السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج آپ کا سورہ یاسین کا سبق نمبر 3 ہے۔ امید ہے آپ احباب نے پچھلے دو سبق یاد کر لیے ہوں گے اور اچھی طرح سماعت کیے ہوں گے۔ اگر آپ احباب نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز جا کر سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیجئے۔ اس سے کیا ہوگا، جتنی بھی نئی آنے والی میری ویڈیوز ہوں گی تلاوت کے ریلیٹڈ، وہ آپ کو ملتی رہیں گی، آپ کو ڈھونڈنے میں پریشانی نہیں ہوگی۔ چلیے سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وجعلنا من بين ایدیہم سدا وَمِنْ خَلْفِهِمْ فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب اگر وقف کریں گے تو بالغیب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحيي الموتى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ إِنَّا نَحْنُ نُحْيِي الْمَوْتَى وَنَكْتُبُ مَا قَدَّمُوا وَآثَارَهُمْ وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي
امام مبین، امام مبین، وكل شيء احصيناه في امام مبین۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اب مجھے اجازت دیجیے۔ آپ کا اپنا بھائی محمد عمر تنویر، اللہ حافظ۔